बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं आप? यकीनन आप सब खैर व आफियत से होंगे। जी मैं अपनी पिछली वीडियो में आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ ज़िंदगी को बेहतर बनाने के टोटके बुक तामीर हयात में से दुनियावी मिसालें जिसको समझते हुए जानते हुए हम अपनी ज़िंदगी की तामीर को बेहतर कर सकते हैं और ख़ुद को कामयाबी की तरफ ला सकते हैं, चीज़ों को सीखते हुए आज के दौर के मुताबिक। जब इंसानी ज़हन बहुत सारी चीज़ों से उलझ जाता है, उसे समझ नहीं आती कि वो किस तरह वर्क करे, तो हमें ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें सीखने की ज़रूरत पड़ती है। तो अगर आप मेरी वीडियोस को सुनेंगे और जानेंगे खुले ज़हन के साथ, तो इंशाअल्लाह हो सकता है कि किसी के लिए ये मेरी वीडियोस मस्बत काम के तौर पर काम आए और कोई इंसान, कोई पर्सन जो है वो अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने की कोशिश में निकले, मायूसी से बाहर निकले और कामयाबी की तरफ आए। जी, कुदरत ने इंसान की तरबियत के मराहिल भी रखे होते हैं, जिससे अगर इंसान कुछ सीख ले यानी तरबीती मराहिल से गुज़रे तो इंसान अपनी तामीरी जो ज़िंदगी है उसको बेहतर कर लेता है और कामयाबी की तरफ जाता है। आज मैं तामीर हयात बुक में से तरबियत के मराहिल टॉपिक डिस्कस करूँगी। इंसान अमकानी तौर पर अशरफुल मखलूक़ात है, मगर ये दर्जा सिर्फ़ इसको मिलता है जिसने अपनी मेहनत से इस अमकान को वाक़या बनाया हो। इंसान का मामला ऐन वही है जो इस दुनिया में दूसरी चीज़ों का मामला है। मिसाल के तौर पे लोहा एक धात है जिसको ज़मीन से निकाला जाता है। वो अपने इब्तिदाई सूरत में सिर्फ़ एक कच्ची धात होता है। ज़मीन से निकालने के बाद इस पर कई मज़ीद मराहिल गुज़रते हैं, हत्ता कि इसको इंतहाई गर्म आंच में पिघलाया जाता है। इसके बाद वो तरक्की करके वो चीज़ बन जाता है जिसको फौलाद यानी स्टील कहा जाता है। इस तरह इंसान भी इब्तिदा में गोया एक कच्ची दात होता है। इसके अंदर एक आला इंसान बनने की तमाम अमकानी सलाहियतें मौजूद होती हैं, हर इंसान के अंदर मौजूद होती हैं, मगर इब्तिदाई इंसान सिर्फ़ और इस वक्त आला और तरक्की याफ्ता इंसान बनता है जब कि वो इन तमाम मराहिल से गुज़रता है। इंसान भी इस वक्त तरक्की करता है जब वो सख्त किस्म के मराहिल से गुज़रता है, जिस तरह लोहा गुज़रा था सख्त किस्म की आंच से, और वो एक मज़बूत सख्त जान ठोस चीज़ बन जाता है। बिल्कुल इंसान के साथ भी यही मराहिल है। इंसान जब अपनी ज़िंदगी की भट्टी से में जलता है, बहुत सारी चीज़ें सीखता है। जब उसकी ज़िंदगी में मुश्किलात पेश आती हैं, तकलीफ़ें आती हैं, बहुत सारे मराहिल आते हैं, तो वो सारे मराहिल जो होते हैं वो इंसान की तरबियत के मराहिल होते हैं। जब वो इस तरबियत में कामयाबी के तौर से बाहर निकलता है, उसको मैनेज करना सीख जाता है, सख्ती को झेलना सीख जाता है, सब्र के साथ आगे बढ़ता है, तो वो एक मज़बूत शक्ल इख्तियार कर लेता है इंसान, बिल्कुल लोहे की तरह। जी, जो कहते हैं कि जब इन तमाम मराहिल से गुज़रे जो कानून के मुताबिक इसके लिए ज़रूरी हैं, इन मराहिल में सबसे अहम चीज़ नंबर 1 सब्र व तहम्मुल है। जी, इसका मतलब ये है आदमी के साथ जब मुश्किलात पेश आएँ तो इनसे भागने के बजाय वो हौसला मंदाना तौर पर उनका सामना करे, मुकाबला करे, घबराए नहीं, डरे नहीं, बल्कि मुकाबला करे। जब वो मुकाबला करता है तो वो मज़बूत बनता है, इंटरनली तौर पर भी ख़ुद को मज़बूत होता है। ये कुदरत का एक कानून है, इससे हमें डरना नहीं चाहिए, घबराना नहीं चाहिए। लोगों की तरफ से इनको जो तल्ख़ तजर्बात पेश आएँ, मगर वो गुस्सा और नफ़रत में मुब्तला ना हो। जब हमें लोगों की तरफ से
جو ہمیں ناخوشگوار ان کے رویے ہوتے ہیں دوستوں کی طرف سے، معاشرتی رویے اور اپنی فیملیز کی طرف سے جو رویے ہمیں پیش آ رہے ہوتے ہیں اپنی زندگی میں، ہم اس رویوں کو سوچتے ہوئے غصے اور نفرت میں مبتلا نہ ہوں، بلکہ یہ وہ ٹرک ہے، وہ تربیتی مراحل سے جب گزارا جا رہا ہوتا ہے تو ہمیں خود کو غصے اور نفرت میں مبتلا نہیں کرنا چاہیے، بلکہ مثبت جذبات کے ساتھ، اچھے جذبات کے ساتھ ان کو برداشت کرے۔ اور زندگی کے سفر میں ہر انسان کو نقصان اور ناکامی سے کا سامنا ہوتا ہے، اسے پیش آتے ہیں یہ سارے مسئلے، نقصان بھی ہوتا ہے اور ناکامیاں بھی ہوتی ہیں، اس کے باوجود وہ بے ہمت نہ ہو۔ یہ تربیتی مراحل ہیں، اس وجہ سے بے ہمت نہیں ہونا چاہیے، ہر بار وہ نئے عزم کے ساتھ اپنا سفر جاری رکھے۔ جب انسان نئے عزم کے ساتھ، جوش و ولولے کے ساتھ اپنا سفر جاری رکھتا ہے، ہمت نہیں ہارتا، ناکامی ہو اور اپنے جو رویے کو مثبت رکھتا ہے، پازیٹیو رکھتا ہے، نفرت میں اور غصے میں نہیں لاتا، تو وہی انسان حقیقی معنیوں میں انسان بنتا ہے۔ زندگی کے یہی وہ تجربات ہیں جو انسان کو حقیقی معنیوں میں انسان بناتے ہیں، جو انسان کے اندر چھپی ہوئی صلاحیتوں کو باہر لا کر اس کو ایک کامل انسان بنا دیتے ہیں۔ زندگی کے ناخوشگوار تجربات کسی انسان کے لیے تربیتی مراحل کی حیثیت رکھتے ہیں، یعنی کہ اگر آپ کی زندگی میں کچھ اس طرح کے مسئلے ہیں، الجھنیں ہیں، پریشانیاں ہیں، تکلیفیں ہیں اور رویے ہیں، آج کل جو بہت ہی زیادہ بیسک پرابلمز ہو رہی ہیں، وہ لوگوں کے رویے انسان کو بڑا ڈرتے ہیں، معاشرے کا رویہ اور دوستوں کے، فیملی کے، تو ہم اس سے خود کو غصے میں نہ ڈالیں، ہم اپنے کام کے ساتھ لگے رہیں، اپنے آپ کو پرسکون رکھیں، صبر کے ساتھ کام لیں، تو یہ وہ چھپی ہوئی صلاحیتیں ہوتی ہیں جو انسان کے اندر، جب انسان ان چیزوں کو فیس کر کے مثبت ہے تو قدرت نے انسان کے اندر جو چھپی ہوئی کوالٹیز ہوتی ہیں نا وہ باہر آتی ہیں، تو جب باہر آتا ہے تو وہ مثبت طور پہ کام کرنا شروع کرتا ہے، مثبت طور پہ کام کرتا ہے تو وہ اس کو ایک کامل انسان بنا دیتی ہیں۔ زندگی کے ناخوشگوار جو تجربات ہوتے ہیں وہ کسی انسان کے لیے تربیتی مراحل کی رکھتے ہیں، اور جب تک انسان اس تربیتی کورس سے نہیں گزرے گا، وہ گزرے بغیر انسان کا اعلیٰ انسان بننا ممکن ہی نہیں ہے، یعنی ہر انسان کو اس تربیتی کورس سے گزرنا پڑتا ہے۔ آپ جتنے بھی بڑے بڑے لوگوں کو لیں، قائد اعظم کو دیکھ لیں، جب پاکستان بن رہا تھا تو انہیں بھی اسی طرح کی سخت تربیتی سے گزرنا پڑا تھا، لوگوں کے رویے، لوگوں کی باتیں، انگریزوں کی باتیں، ہندوؤں کی باتیں، وہ تو کہتے تھے کہ کبھی پاکستان بنے گا ہی نہیں، مگر قائد اعظم نے کیا کیا؟ مثبت رہے، حوصلہ نہیں ہارا، مثبت رہے، پازیٹیو رہے اور اپنے کام پر دھیان دیتے رہے، بالکل جد و جہد ساتھ، تو کیا ہوا؟ ایک دن پاکستان معرفِ وجود میں آ گیا۔ تو یہ ایک مثال تھی جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی تھی۔ میرے سننے والے ویورز کو کوئی بات پسند آ جائے اور وہ اپنی زندگی کو جو نہیں سمجھ آتی کبھی کبھی کچھ باتیں، اس کو بہتر کر سکے۔ یہ بہت خوبصورت بک ہے، اور بک کو جب میں نے ریڈ کیا تو میں نے اس بک سے بہت کچھ سیکھا۔ جب میں نے خود بہت کچھ سیکھا تو میں نے سوچا کہ مجھے کیوں نہ لوگوں کے لیے اس پر ویڈیوز بنا دینی چاہیے، تاکہ ہو سکتا ہے یہ بک کے ورڈز یا چیزیں کسی کے کام آ جائیں اور کوئی انسان اپنی زندگی کو مثبت راہ پر لے چلے۔ جی آئی ہوپس آج کے ٹاپک کی آپ کو اچھے سے سمجھ آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک، شیئر، سبسکرائب ضرور کیجیے گا، میری حوصلہ افزائی کیجیے، مجھے کمنٹ میں بتائیے کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں، اور میری ویڈیوز پہ کمنٹ ضرور کی تاکہ میں اپنے کام کو بہتر سے آگے لے کر آؤں۔ جی آج میں بنا رہی تھی پکوڑے۔ یہ پکوڑے جو ہیں میں بنایا کرتی تھیں، یہ ملتے تھے گجرانوالہ بازار بھی، تو یہاں تو لاہور میں تو اویلیبل نہیں تھے، تو یہ خود بنائے گھر میں۔ تو یہ سالن بڑا ہی مزیدار بنا تھا اور بہت ٹیسٹی یہ سالن بنا، اگر آپ یہ ریسیپی ٹرائی بھی کریں تو۔ یہ شوربہ پکوڑے سے کہا جاتا ہے، اس طرح بنایا جاتا ہے۔ تو جی اگر آپ کو لگے تو آپ میں ضرور یاد کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ اور نئی ویڈیو، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔